اس وقت آیا ہوئے گوجا میں نا جگہ گوجا ہم یہاں شاپنگ کرتے ہیں یہاں پہ کیا چیزیں سستے ملتے ہیں مہنگے ملتا ہے ابھی ہم دیکھ رہے ہیں اس کو چیک کروں گا ٹھیک ہے یہ پسند ہے یار مزید یہاں بہترین بہترین چیزیں آپ سب صحیح ہے نا جی اس طرح کے ہمیں آپ ذرا بتا دیجیے گا باقی یہاں پہ لگے ہوں گے دوست یہ بھیا دیکھ سکتے ہیں بھیا بہت مناسب ریٹ میں زبردست یہ بہترین ہے زبردست یہ ہمارے گھر میں جی بی کی ایک ٹوپی ہے ٹوپی باقی دیکھو یہ ماشاء اللہ ہمارے رائڈر صاحب فٹ فٹ اور سب یہاں شوز ووز بھی یار ایک نمبر کے شوز بھی سارے مکس شوز ہیں ان شاء اللہ مزید اپ ڈیٹ کریں گے ان شاء اللہ گھر میں لیکن ضرور ساتھ ہیں آباد ہیں ان شاء اللہ ملیں گے نیکسٹ مرتبہ تب تک کے لیے اللہ حافظ